حضرات محترم، ایک مطالبہ میں اور پیش کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے رضاکاروں میں، ہمارے رضاکاروں کے سپہ سالار جناب عبدالرزاق عابد لاکو صاحب، جناب سلیم سندھی صاحب، ہمارے معاویہ صاحب اور ہمارے دیگر عبداللہ خلجی صاحب کہتے ہیں کہ ان لوگوں نے یہاں راولپنڈی اسلام آباد کی میٹرو کو بند کیا ہوا ہے۔ ہمارا جتنا پرامن اجتماع ہوا، اس کو عالمی میڈیا بھی آج خراج تحسین پیش کر رہا ہے۔ اور لاہور میں جب میٹرو کے دائیں بائیں لاکھوں انسانوں کا سمندر تھا اور درمیان میں میٹرو چل رہی تھی، آج بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں، میٹرو چلائیے، لوگوں کو سہولت دیجیے۔ یہ رضاکار بھی تمہارے ساتھ ڈیوٹی دینے کے لیے تیار ہے۔ میٹرو کی حفاظت بھی ہم کریں گے، پاکستان کی حفاظت بھی ہم کریں گے۔ تم اس خاکی وردی سے ڈرتے ہو؟ اگر ضرورت پڑی، انڈیا نے حملہ کیا تو تمہیں این جی اوز والے نہیں ملیں گے۔ میرے رضاکار تمہیں کفن پہن کے ملیں گے۔ پاکستان کے لیے بھی لڑیں گے، اسلام کے لیے بھی لڑیں گے۔ تم تیار ہو؟ ہاتھ لہرا کے۔ تکبیر! زندہ ہے جمعیت!